आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से इस्तिफ़ादा भी कर रहे होंगे। हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल्स ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री ओल्ड और ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर लें और उनके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें ताकि उन पर पेश की जाने वाली किसी भी वीडियो से महरूम न रह सकें। नाज़रीन मोहतरम, हमारी आज की वीडियो का उन्वान मशहूर तरीन मस्जिद सहला है। ये मस्जिद कूफा में वाक़े है और कदीम तरीन और मशहूर तरीन इस्लामी मसाजिद में से एक है। ये मस्जिद पहली सदी हिजरी में अरब कबाइल के तवस्सुत से कूफा में मस्जिद जामे यानी मस्जिद कूफा के शुमाल मगरिब में तामीर की गई। इसी तरह ये मस्जिद नजफ़ अशरफ के मशरिक में वाक़े है और इसी तरह इमाम अली अलैहिस्सलाम की तुरबत अक़दस के शुमाल मशरिक में 10 किलोमीटर के फासले पर है और मस्जिद कूफा के शुमाल मगरिब में 2 किलोमीटर के फासले पर वाक़े है। नाज़रीन, रिवायात में मस्जिद सहला के मानवी मकाम व मंजिलत का मुख्तलिफ अंदाज में ज़िक्र किया गया है। ये मस्जिद एक गैर आबाद और बस्ती से खाली ज़मीन पर तामीर की गई जिसके अतराफ में सुर्ख रेत थी। ये मस्जिद तकरीबन मुस्ततील शक्ल की है और इसकी लंबाई 140 मीटर और चौड़ाई 135 मीटर है। इसकी मजमूई पैमाइश 17,500 मुरब्बा मीटर है। इस मस्जिद को अहाता करने वाली दीवारों की बुलंदी तकरीबन 22 मीटर है और इसके चारों कोनों पर बाहर से नीम दायरा शक्ल के बुर्ज बनाए गए हैं जो एक दूसरे से मुसावी फासले पर वाक़े हैं। मशरिकी सिमत की दीवार के दरमियान में एक मीनार है जिसकी बुलंदी 30 मीटर है। मस्जिद का सदर दरवाज़ा इसके मशरिकी ज़िले के बीच में है और मज़कूरा मीनार के नज़दीक वाक़े है। सन 1378 हिजरी यानी आज से तकरीबन 70 साल पहले इस मस्जिद की तामीर नौ की गई यानी इसे दोबारा तामीर किया गया। मस्जिद सहला के सहन के मुख्तलिफ हिस्सों में कुछ महराब तामीर किए गए हैं जिनके नाम दीनी शख्सियात के नाम पर रखे गए हैं। बुनियादी तौर पर ये महराब उन हस्तियों से मंसूब मकामात हैं। इनमें मकाम इमाम सादिक अलैहिस्सलाम, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, मकाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मकाम इदरीस अलैहिस्सलाम, मकाम खिज़र अलैहिस्सलाम, मकाम यूनुस अलैहिस्सलाम, मकाम हूद और मकाम सालेह अलैहिस्सलाम शामिल हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से नकल किया गया है कि मस्जिद सहला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का घर था जहाँ से वो अमालिका की तरफ गए थे। इसी तरह इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि इस जगह हज़रत इदरीस पैगंबर का घर था जहाँ वो सिलाई का काम किया करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहाँ से बुलंद कामत लोगों यानी कौम अमालिका की तरफ गए। यहाँ पर एक चट्टान है जिसमें पैगंबरों की तस्वीर है जिससे खाक लेकर अंबिया को खल्क किया गया। यहाँ मकाम हज़रत खिज़र और वो मकाम है कि जहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जनाब खिज़र से मुलाकात की। इसी तरह मज़कूर है कि गिरफ्तार और परेशान हाल शख्स उसमें नहीं जाता यानी मस्जिद सहला में नहीं जाता मगर ये कि खुदा उसके लिए वहाँ कशाइश फराहम ना कर दे। नाजरीन, सहला के मानी हमवार ज़मीन के हैं। मस्जिद सहला के दूसरे नाम ये हैं मस्जिद सुहेल, मस्जिद बनी ज़फ़र और मस्जिद अब्दुल कैस। नाजरीन, मस्जिद सहला की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि ये आखिरी वक्त और मुस्तकबिल का अहम तरीन मकाम होगी और इसकी वजह अहादीस और रिवायात में बयान की गई है जो हम आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। नाजरीन, कई अहादीस में बयान हुआ है कि इमाम महदी अजल अल्लाह तआला फरजहु शरीफ की आलमी हुकूमत का दारुल हुकूमत शहर कूफा और उनकी क़यामगाह मस्जिद सहला होगी। इमाम अलैहिस्सलाम और उनकी आलो औलाद का क़याम इसी मस्जिद में होगा जबकि मस्जिद कूफा इमाम का डायरेक्टरेट होगा जहाँ से इमाम अहकामात सादिर फरमाएंगे। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम क़याम करेंगे और कूफा की तरफ जाएंगे और अपनी मंजिल वहीं करार देंगे।
ابو بصیر فرماتے ہیں کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، اے ابا محمد، گویا میں دیکھ رہا ہوں کہ قائم آل محمد اپنے خاندان کے ہمراہ مسجد سہلہ میں نزول اجلال فرما چکے ہیں۔ میں نے عرض کیا کہ کیا مسجد سہلہ ان کی منزل و رہائش گاہ ہوگی؟ تو فرمایا، ہاں، مسجد سہلہ ادریس نبی کی رہائش گاہ ہے، اور خدا نے جو بھی نبی فرمایا ہے اس نے اس مسجد میں نماز ادا کی ہے۔ ایک اور روایت میں امام صادق علیہ السلام نے مسجد سہلہ کے بارے میں فرمایا کہ وہ ہمارے صاحب یعنی امام مہدی علیہ السلام عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا گھر ہے کہ جب وہ اپنے خاندان کے ہمراہ وہاں سکونت اختیار کریں گے۔ حضرت مفضل بن عمر نے امام صادق علیہ السلام سے پوچھا کہ امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا گھر کہاں ہوگا اور مومنین کہاں جمع ہوں گے؟ امام نے فرمایا، ان کی حکومت کا مرکز شہر کوفہ ہوگا، اور ان کی حکومت کا مقام جامع مسجد کوفہ ہے، اور غنائم کی تقسیم کا مقام مسجد سہلہ ہے جو کوفہ اور نجف کی ہموار و مسطح زمین پر واقع ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام نے ایک خبر غیبی کے ضمن میں فرمایا، گویا میں اپنے شیعوں کو مسجد کوفہ میں دیکھ رہا ہوں جو خیمہ زن ہوئے ہیں، اور قرآن اس طرح لوگوں کو سکھاتے ہیں کہ جس طرح وہ نازل ہوا ہے۔ جان لو کہ ہمارے قائم جب قیام کریں گے تو اس مسجد کی تعمیر نو کا اہتمام کریں گے اور اس کا قبلہ استوار کریں گے۔ اسی سلسلے میں دوسری روایات بھی نقل ہوئی ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام کوفہ کو کیوں اپنا دارالحکومت قرار دیں گے۔ ناظرین، شاید اس کا سبب یہ ہو کہ امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی حکومت عدل امیر المومنین علیہ السلام کی حکومت اور عدل کا تسلسل ہے۔ بعض محققین نے یہ بھی کہا ہے کہ کوفہ امام حسین اور امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا مشترکہ مرکز ہے۔ امام حسین علیہ السلام مکہ سے کوفہ کی طرف نکلے اور حضرت مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف بھی مکہ سے کوفہ تشریف فرما ہوں گے اور اس کو اپنا دارالحکومت قرار دیں گے، یعنی سید الشہداء علیہ السلام کا ادھورا مشن پورا کریں گے۔ ناظرین، مسجد سہلہ کی فضیلت کے بارے میں امام صادق علیہ السلام سے نقل کیا گیا ہے کہ کوئی مشکل ایسی نہیں ہے جو اس مسجد میں 2 رکعت نماز بجا لانے کے بعد حل نہ ہو جائے۔ مسجد سہلہ کو قبیلہ بنی ظفر نے تعمیر کیا ہے، وہ انصار کا ایک طائفہ ہے، اور امام علی علیہ السلام مسجد بنی ظفر یعنی مسجد سہلہ کو مسجد کوفہ کے مانند جانتے ہیں۔ ناظرین، عمار یقظان سے روایت ہے، وہ کہتا ہے کہ کچھ لوگ امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں موجود تھے۔ ان میں سے ایک شخص ابان بن نعمان تھا۔ امام صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا تم میں سے کوئی میرے چچا زید بن علی یعنی جناب زید شہید کے متعلق آگاہی رکھتا ہے؟ ابان بن نعمان نے کہا کہ جی ہاں، مجھے ان کے بارے میں آگاہی ہے۔ امام نے فرمایا، خدا تمہیں جزائے خیر دے، بتاؤ کیا جانتے ہو ان کے بارے میں؟ تو اس نے جواب دیا کہ ایک رات ہم زید بن علی کے ہمراہ تھے۔ انہوں نے کہا کہ کیا مسجد سہلہ کی طرف نہ چلیں؟ چنانچہ ہم ان کے ہمراہ مسجد سہلہ کی طرف نکل پڑے، اور جیسا کہ انہوں نے کہا تھا کہ وہ عبادات کا کافی شغف رکھتے تھے، یعنی ناظرین، جناب زید شہید اپنے جہاد کے دوران عبادات انجام دینے کے لیے مسجد سہلہ تشریف لائے تھے۔ اس پر امام صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ مسجد سہلہ حضرت ابراہیم کا گھر تھا، وہ وہیں سے عمالقہ کی طرف روانہ ہوئے تھے، اور اسی طرح حضرت ادریس کا گھر بھی یہی تھا، یہاں وہ سلائی کیا کرتے تھے۔ پھر امام نے فرمایا کہ اگر میرے چچا قیام کے وقت اس مسجد میں آتے اور نماز ادا کرتے اور خدا کی پناہ مانگتے تو خدا 20 سال تک انہیں پناہ عطا فرما دیتا۔ کوئی مصیبت میں گھرا شخص اس مسجد میں آئے، مغرب و عشاء کے درمیان اس مسجد میں نماز ادا کرے اور دعا کرے تو خدا اس کی مصیبتوں کو برطرف فرما دے گا۔ ناظرین، اسی مقام سے کہ جہاں اب مسجد سہلہ واقع ہے، داؤد نبی جالوت کے مقابلے کے لیے نکلے تھے۔ کسی نے پوچھا کہ ان کے گھر کہاں تھے، تو امام نے فرمایا کہ مسجد کے کونے میں ایک سبز پتھر ہے،
جس میں تمام پیغمبروں کے شمائل موجود ہیں۔ ناظرین، کتاب مصباح الزائر میں سید ابن طاووس کا قول ہے کہ اگر مسجد سہلہ میں جانا چاہتے ہو تو اس کا بہترین وقت منگل کی شام مغرب و عشاء کا درمیانی وقت ہے۔ ان تمام فضائل اور روایات کے ساتھ ساتھ مسجد سہلہ معجزات کے رونما ہونے کا گھر بھی ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں زائرین مسجد سہلہ میں مختلف ہستیوں کی زیارت سے مشرف ہو چکے ہیں۔ یہ مقام اور مسجد اپنے قیام سے لے کر آج تک اور امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور کے بعد تک مرجع خلائق تھی اور رہے گی۔ ناظرین، اس ویڈیو کی تیاری میں جن کتابوں سے مدد حاصل کی گئی وہ یہ ہے: بحار الانوار، الکافی، غیبت نعمانی، تاریخ کوفہ ارتضی عباس نقوی، وکی شیعہ انسائکلوپیڈیا اور وکیپیڈیا فری انسائکلوپیڈیا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری آپ سے درخواست ہے کہ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کو اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں ہمارے حصے دار بنیں۔ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔